से जो मसला पूछने वाले थे शायद वो नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, आज थोड़ा आगे आगे जाएंगे। एक तो मसला वही होता हुआ ना था जो इस्तबरा उसी का मसला था, वो बार बार मुझसे नहीं है वो भी है, वो भी नहीं, कुछ जवान भी थे। कोई बात आगे नहीं। आगे थोड़ा सा आ जाए ताकि थोड़ा सा मेरा लग था किबला ये तो वीडियो के जरिए भी लोग देख लेते हैं। वहाँ बैठना भी ज्यादा फजीलत की बात नहीं है, थोड़ा थोड़ा रास्ता जब आया जाते ताकि हाँ चले सब आगे। खिदमत में अर्ज ये है कि बार बार एक मसला पेश आ रहा था, पूछा जा रहा था और मुनासिब वक्त नहीं था कि उसको बयान किया जाता, क्योंकि मसला थोड़ा सा पुरानी है, बड़ा है। वो ये था कि एक शह तहारत, कि जब तक तहारत नहीं है जब तक इबादत नहीं है, तो इबादत के लिए एक शर्त है तहारत। मगर वज़ौक़ात ऐसा पेश आता है, मसला इस तरीके से हो जाता है कि जब इंसान कादिर नहीं होता तहारत के ऊपर। मिसाल के तौर पे मसला ये है कि कुछ अफराद ऐसे होते हैं कि जो है वो यूरिन को, पेशाब को कंट्रोल नहीं कर पाते, और ऐसा होता है कि कुछ कतरात निकल जाते हैं, तो उस कैफियत में नमाज किस तरीके से अदा करें। तो ठीक है, एक बार हो गया, दो बार हो गया, अगर मुस्तकिल इंसान के साथ ये परेशानी है तो आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि उसका एक बेहतरीन इलाज है, जो 99% मसला जो है वो है इस्तबरा से इसका ताल्लुक है, कि अगर इंसान इस्तबरा करता है तो फिर इंशाअल्लाह ये परेशानी उसके साथ पेश नहीं आएगी। तो इस्तबरे के मसाइल जिसके लिए हल हो गए, ये समझिए उसकी ज़िंदगी से 99% ये मसला इंशाअल्लाह उसकी ज़िंदगी में हल हो गया और उसके लिए मसला पेश नहीं आएगा। इस्तबरा का मतलब क्या है? इस्तबरा का मतलब ये है कि यूरिन को पूरी तरीके से बॉडी से आउट कर लिया जाए जो एक्स्ट्रा है, और उसके बाद में फिर यह है कि अगर कोई रुतूबत गीलिश है, ठीक है ना, लिक्विड फॉर्म में कुछ ऐसा है कि जो लिबास पे लगा या खारिज हुआ बदन से, तो उस वक्त में फिर ये इतनाई नहीं की जाएगी कि ये नजिस है और इंशाअल्लाह वो फिर नजासत नहीं है। तो उसका तरीका क्या है कि इंसान जब यूरिन पास आउट कर ले और पेशाब से फारिग हो जाए तो वो क्या करे कि वो रिक्टम पे, ठीक है ना, जो उस जगह से क्या करे, इस अंगूठे के जरिए प्रेशर दे, और प्रेशर देने के बाद उसको इस तरीके से लेके आए, ठीक है, इस तरीके से उसको लेके आए, और लेने के बाद में नहीं उसको यकीन हो कि जो रगों में पेशाब है वो निकल रहा है, और इस तरीके से लेके आए वो मखरजे बौल तक, जहाँ से पेशाब जो है बाहर आना है, और आने के बाद में फिर उसको इस तरीके से करके वो यकीन पैदा करे कि उसने जो कुछ उसके अंदर था उसको निकाल दिया, और उसके बाद में फिर वो तहारत कर ले। ये अगर उसने सही तरीके से अंजाम दिया तो आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि 99% फिर मसला क्लियर हो गया, उसके साथ ये मसला पेश नहीं आएगा। इसलिए हमारे यहाँ खड़े होकर पेशाब करने से मना किया गया कि उसके साथ जो है ये मसला पेश आता रहता है कि बाज़ कतरात जो है वो बाकी रह जाते हैं, और जब वो मूवमेंट करता है तो फिर वो खारिज हो जाते हैं, बाहर आ जाते हैं। तो इसलिए बैठ के तरजीह दी गई है कि इंसान जो है वो बैठ के पेशाब करे, और जब वो बैठ के पेशाब करेगा तो इस्तबरा भी कर पाएगा। तो इस्तबरा जो है करने के बाद में फिर उसका मसला क्लियर है। इस्तबरे का मसला समझ आ गया ना? इंशाल्लाह क्लियर है सबके लिए? क्या मैं दोबारा उसको दोहरा दूं? क्लियर है ना? तो ये मखरज है, ठीक है ना, रिक्टम से उसको प्रेशर देके लेके आना है, और मखरज बॉल पे लाने के बाद उसको, ठीक है ना, निकाल देना है, और उसके बाद तहारत कर लेनी है। अब इसके बाद में इंसान आया मस्जिद में या नमाज पढ़ रहा है, उसको लगा कि कुछ लिक्विड फॉर्म में बाहर है, तो अब उसको ये तसव्वुर नहीं करना है कि इंशाल्लाह ये पेशाब है, मगर ये कि उसको यकीन कामिल हो कि ये पेशाब है, तो फिर उसका मसला दूसरा है, मगर ये मसला पेश नहीं आता। जिसने इस्तबरा किया उसके लिए इंशाल्लाह ये मसला पेश नहीं आता। रेयर केस वो मसला दूसरा है। 99% अफराद के लिए ये चीज़ आती है, और आधी अफराद के लिए ये किफायत करता है। अब मसला इससे आगे का है। मसला ये है कि इस्तबरा के बाद भी जिनके साथ ये मसला पेश आता, और बीमारी के सबब, बदन में कमजोरी के सबब, कोई सा भी सबब
کہ جہاں پہ ایک پرماننٹ یہ پرابلم بنی رہے. ایسا نہیں ٹیمپریری کہ مثلا آج مجھے بخار ہو گیا, زکام ہو گیا, کچھ ہو گیا, اس وجہ سے مسئلہ پیش آیا. نہیں, ایک پرماننٹ یہ مسئلہ کسی کے لیے ہو کہ وہ پیشاب کو کنٹرول نہیں کر سکتا, تو اس کو نماز کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ ہر بار کپڑے چینج کرے گا, ہر بار جو ہے وہ وضو کرے گا, تو کیا مسئلہ ہے؟ کیسے پڑھے گا؟ چھوڑ دے گا. جو ہم کہہ دیتے نا چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بہانہ بناتے, تو چھینٹ آ گئی, اب تو کیا کیسے پڑھے گا, اور چھینٹ آ گئی اسے پاک کر لو, مطلب نہانا ضروری ہے اس کے لیے, ہم بہانے بنا لیتے ہیں زندگی میں. تو ایسا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ یہ مسئلہ ہے, جس کو دائمی یہ پریشانی ہے, پرماننٹ جس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے, تو وہ کیا کرے گا؟ ہر نماز کے لیے الگ وضو کرے گا. ظہر کے لیے, عصر کے لیے, مغرب کے لیے الگ, عشاء کے لیے الگ, اور فجر کے لیے الگ. اور اس طریقے سے وہ اپنی نماز ادا کرے گا. دوران نماز اگر اس کو احساس ہوتا ہے کہ پیشاب آ گیا, کپڑوں پہ لگ گیا, خارج ہو گیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کی نماز درست ہے. مگر دوسری نماز کے لیے اس کو اور اب اس کے بھی بار بار کپڑے بدلنا لازمی نہیں ہے. کپڑے اس کے وہی رہیں گے, کپڑے اس کو تبدیل نہیں کرنے, بس کیا کرنا ہے کہ ہر نماز کے لیے دوسری وضو کرنی. ٹھیک ہے نا. طہارت جتنی شرط ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رکھ دی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان اتنا بھی نہیں کنٹرول کر پاتا کہ وہ حالت وضو میں ہی رک پائے. یہ مسئلہ ان افراد کے لیے بھی ہے کہ جو جن کو ریح کی پریشانی ہوا کرتی ہے, جن کو گیس کی پرابلم ہے, ان کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے کہ وہ مسئلہ صرف یہی نہیں ہے کہ مثلا کسی کے ساتھ پیشاب کا مسئلہ ہے. جی, بعض افراد کے ساتھ گیس کا بھی مسئلہ ہے کہ وہ جو ہے اس کو کنٹرول نہیں کر پاتے. تو اب کوئی وضو کر رہے اور حالت وضو میں ہی جو ہے وہ ریح خارج ہو جائے, تو کیا کرے گا وہ؟ کیا بار بار بس وہ بیٹھ کے وضو کرتا رہے گا؟ نہیں. اس کا مسئلہ بھی یہی ہے کہ اگر وہ کنٹرول نہیں کر پاتا دائمی, یہ ذہن میں رکھیں کہ وہ پرماننٹ یہ پرابلم اس کو ہو, یہ نہیں کہ مطلب کسی بیماری کے سبب یا کچھ کسی مسئلے کے وجہ سے یہ ایک دو دن کے لیے پریشانی ہو جائے, نہیں, اس میں مسئلہ دوسرا ہے. ہاں, اگر اس کے ساتھ مسئلہ مستقل کا ہے تو پھر اس کا حکم بھی وہی ہے کہ جو دائمی پیشاب والے کا مسئلہ ہے کہ اس کیفیت میں پھر اس انسان کو ایک بار وضو کرنی ہوگی. اگر حالت وضو میں بھی یہ مسئلہ اس کے ساتھ پیش آ جائے گا تو وہ وضو کر لے گا, وہ تسبیح ہو جائے گی, اور اس کے بعد پھر اسی وضو سے وہ اپنی نماز ادا کرے گا. امید ہے میں انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ تک پہنچا پایا ہوں. کلیئر ہے انشاءاللہ سب کے لیے؟ حالت نماز میں اگر نکلے تو بھی نماز, بس ایک نماز میں نا 5-7 خون معاف ہے, بس یہ سمجھ. پھر اس میں دوسرے وضو کرتے, دوسرے کے لیے وضو کرنی, وہ تو کرنی ہی کرنی ہے. وہ تو جی, مولانا بہت سینسٹیو ہو اس کی مطلب باڈی, اس کی بہت سارے لوگ بیمار پڑ جاتے ہیں. سب کچھ ٹھنڈے کا موسم ہے, پرابلم تو سیم ہی ہے. فجر کی نماز پڑھنے جا رہا ہے, سب کچھ ہو گیا, دورہ سر میں بھی ٹھنڈ بہت زیادہ ہے, یا برفیلی جگہ پہ بھی کچھ لوگ رہتے ہیں, تو وہ کیا وضو, وہ بھی دوبارہ وضو کرے گا؟ دیکھیں دسمبر جنوری فروری مثال کے طور پہ, اس دسمبر جنوری فروری ہے نا, یہ پریشانی اس کے ساتھ ہے, چھوڑیں فروری کو بھی کرے, دسمبر جنوری میں اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے, وہ دائمی مریض ہے, اس ٹائم میں وہ مریض ہے, اس ٹائم پہ اس کے لیے یہی حکم ہوگا جو ایک عام مریض کے لیے ہوگا کہ جو مستقل طور سے اس چیز کا ہے. ہوتا ہے بعض لوگوں کے لیے گرمی میں کوئی مسائل پیش آتے ہیں, سردی میں کچھ کوئی اسکن پرابلم ہوا کرتی ہے, تو یہ مسئلے گرمی اور سردی کے بدن کے اعتبار سے لوگوں کے ساتھ ہوا کرتے ہیں. اس کا حکم وہی ہے کہ جو دائمی مریض کا ہے, اگر مثال کے طور پہ 2-3 مہینے اس کو یہ مسئلہ اس کے ساتھ پیش ریگولر رہتا ہوں, وہ ریگولر اس کے ساتھ ہے, ایک وضو. اور اگر میسر نہیں علاج تو ظاہر سی بات ہے جہاں تک ہو سکے انسان علاج کرانے کی کوشش کرے, مگر اگر نہیں ہوتا پھر تو اس کے لیے اور علاج ہو نہ ہو, یہ ایک شرعی مسئلہ ہے جو انسان کو معلوم ہونا چاہیے. تو میں آپ کے خوش گزار کر دیا, امید ہے کہ انشاءاللہ میں اپنی بات آپ تک پہنچا رہا ہوں. وصلی اللہ علیہ وسلم.